बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हिंद को आमिल में खुश आमदीद। आज हम ऐसे मौजू पे बात करने लगे हैं जो कि हर अहबाब की ज़रूरत है। पहले तो हमारी कोशिश थी कि ये मौजू हम ना मुंतखब करें, मगर अगर 100 शख्स हैं तो 99% की ये मजबूरी है कि उनको ये अमल चाहिए। इसलिए सोचा कि आज आपसे ये अमल शेयर कर दिया जाए, ताकि आप अहबाब कहीं दर दर ठोकरें खाने से बेहतर है कि हिंद को आमिल से ही वो फैज़ हासिल करें जो कि फ़ी सबीलिल्लाह जारी किया जा रहा है। अल्लाह के हुक्म से ये जो तिलिस्म आपको बनाने सिखाएंगे, आज बंदिश लगाने के हवाले से तिलिस्म है, आतिशी तिलिस्म, बादी तिलिस्म, आबी तिलिस्म और खाकी तिलिस्म। ये उसी तरह सेम काम करेंगे जैसे कि नकोश काम करते हैं, मगर इनका काम, इनके मौकलात या ये तिलिस्म ये फ़िल फ़ौरी असरअंदाज होते हैं। यहाँ पे आपको बताना सिर्फ मकसूद ये है कि जो अहबाब हमारे साथ ग्रुप में शामिल हैं उनको भी इजाज़त है, और जो अहबाब नहीं शामिल हैं उनको भी इजाज़त है हिंद को आमिल प्लेटफार्म से कि वो फ़ी सबिलिल्लाह इजाज़तनामा आपको दे दिया गया है, आप इससे फ़ायदा उठाएं। मगर ये जायज़ कामों के लिए आपने ये तिलिस्म इस्तेमाल करने हैं। नाजायज़ कामों के लिए करेंगे तो क़यामत वाले दिन रब के यहाँ ख़ुद इसके जवाबदेह होंगे। हम सिर्फ़ आपकी रहनुमाई के लिए और आपके साथ जायज़ कामों के लिए ये बंदिश लगाने वाले जो तिलिस्म शेयर कर रहे हैं। यहाँ पे देखना ही है हमने, सबसे पहले वही बात है कि आप चार्ट में देखेंगे कि आया कि ये शख्स आतिशी है, बादी है, आबी है या खाकी है। जैसा कि आपको पता चल जाता है शख्स आतिशी लाइन में आ रहा है तो हम उसके ऊपर ये आतिशी तिलिस्म लिखेंगे। आतिशी तिलिस्म लिखिए, इसका बिल्कुल आसान और सिंपल तरीका है इसका। जैसे कि ऊपर लिखा हुआ है 3 खाने बना लेने, ऊपर लिखा हुआ है आतिशी आतिशी लिखने, नीचे ले आके तिलिस्म लिखा है, उसके नीचे अदाद लिखे हैं, उसके नीचे हरूफ लिखे हुए हैं। सेम आपने यही तरीका करना है। अब जब आपने तिलिस्म ये लिख लिया आतिशी आतिशी लोगों के लिए, और ये आप अपने जहन से निकाल दें अल्लाह के हुक्म से, ये 1 घंटे में, 2 घंटे में, 3 घंटे में अपना काम शुरू कर देता है। और जो पीछे आप तहरीर करेंगे इसके पीछे तिलिस्म के, वो इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से 3 घंटे तक आपका वो काम हो जाएगा। अब जिस शख्स पे बंदिश लगानी है जो कि जायज़ बंदिश है, बार बार इस चीज़ पे तबसरा नहीं किया जाएगा, जो जायज़ बंदिश है वो आप किसी के ऊपर लगा सकते हैं। अब आतिशी लोगों के ऊपर आतिशी बंदिश लगेगी, बादी के ऊपर बादी बंदिश लगेगी, खाकी लोगों के ऊपर खाकी तिलिस्म की बंदिश लगेगी, और आबी लोगों के ऊपर आबी तिलिस्म की बंदिश लगेगी। तरीक़ार वही होगा। वो से मुराद ये है कि आप यहाँ पे तिलिस्म लिख लिया। अब बहुत से अहबाब कहते हैं हमने तिलिस्म ये लिखना किस वक्त, क्योंकि बंदिश के हवाले से लगाए जा रहे हैं तिलिस्म, तो आपने मरीख के साथ में इस तिलिस्म को, चारों तिलिस्मों को किसी के ऊपर लिखने, तो आपने मरीख के साथ में लिखना है। मुश्तरी के साथ में अच्छे काम होते हैं, मरीख के साथ में रोकने वाले काम, बंदिश वाले काम, ये काम सरअंजाम होते हैं। अब आपने तिलिस्म लिख लिया आतिशी तिलिस्म, आतिशी लोगों के पीछे यानी कि इस तिलिस्म के पीछे जो आतिशी हरूफ हैं, आज जिस शख्स का नाम का पहला हरूफ आतिशी लाइन में आ रहा है तो ये तिलिस्म उसका है। अब इसके पीछे नाम लिखने के बाद आपने इसको आग के करीब कहीं भी आपने दफन कर देना है, दफन ही करना है, या फिर बना के चूल्हे के बैग से जो पाइप आ रहा होता है वहाँ पे आपने टेप के साथ इसको चिपका देना है। मेन चीज़ है इसको आग की हरारत पहुँचती रहे, ये बेस्ट और जल्दी काम कराने का तरीका है। यहाँ पे अब आपके स्क्रीन के सामने बादी तिलिस्म आ गया। अब क्योंकि बादी हवा में लटकाने वाला है तो यहाँ पे फार्मूले वो इस्तेमाल होंगे, आतिशी बादी आबी खाकी वाले। अब जो अहबाब कहते हैं कि ये कहाँ से बने, कैसे बने, क्यों बने और किस तरह बनाया और किस किताब से बनाया, ये जब आप अहबाब हमारे साथ टच होते हैं, टच से मुराद ये है जब आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में ऑनलाइन क्लासेस लेती हैं, ये वहाँ पे पूरे वसूख के साथ, पूरे डिटेल के साथ, तरीके के साथ ये चीज़ें बताई जाती हैं। जिस अहबाब ने क्लास लेनी है तिलिस्मात की, ठीक है ना, रूहानियात की क्लास लेनी है, नकूश सीखने की क्लास लेनी है, तो वो हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में शामिल हो सकते हैं। यहाँ पे आ जाता है बादी। अब बादी है हवा में लटकाने वाला, तो उसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात ही नहीं है। अब जो बादी लाइन में हरूफ आ रहे हैं, आपने उनको इसके पीछे जिसका भी नाम है, बादी नाम से पहले शुरू हो रहा है दाद से, ठीक है, हरूफ से शुरू हो, पीछे बादी नाम, आप नाम लिख लेना, उस शख्स का नाम लिख लेना, वादा का नाम लिख लेना, पीछे मकसद तहरीर कर लेना। इसको आपने खुशबू लगा के
آپ نے اس کو فولڈ کر دینا ہے۔ اب یہاں پہ بات آتی ہے خوشبو۔ اب یہاں پہ خوشبو نہیں لگانی ہے۔ کیوں نہیں لگانی؟ جب بندش کے نقوش لکھے جائیں گے تو اس کے اندر آپ نے کوئی ایسی چیز رکھیں جو کہ سخت ہو، سخت سے کالی مرچ آپ بیچ میں رکھ سکتے ہیں، اس نقوش کے اندر ڈال کے اس کو پیک کر سکتے ہیں، آتشی کے ساتھ، بادی کے ساتھ، آبی کے ساتھ، خاکی کے اندر بھی اسی طرح رول کر کے آپ اس کو بند کریں اور موم جامع کریں اور کہیں بھی آپ اس کو لٹکا دیں آبی کو۔ یہ طریقہ کار ہوگا اس کا۔ اب یہاں پہ آ جاتا ہے، آبی آ گیا، بادی کو آپ نے لٹکا دینا ہے ہوا میں، یہاں پہ آبی طلسم آ گیا۔ طلسم چاروں طلسم مختلف ہیں، ایک دوسرے جدا جدا ہیں۔ یہاں پہ ہم بات کریں اگر آبی کے حوالے سے، تو آبی آپ کو تمام احباب پتہ ہے، پانی کو کہتے ہیں، جس کے پیچھے اس شخص کا نام جو کہ آبی لائن میں آ رہا ہو۔ آبی لائن میں جتنے بھی حروف آ رہے ہیں، ہم اس کے پیچھے نام دیکھیں گے، اس شخص کا آبی لائن میں آ رہا ہے تو یہ طلسم آبی لوگوں کے لیے، اس کے پیچھے اس شخص کا نام، اس کی والدہ کا نام، مقصد تحریر کرتے ہوئے اس کے اندر بلیک پیپر رکھیں گے، چاہے وہ گول والی ہو یا پیسی ہوئی ہو۔ بلیک پیپر اندر رکھنے کے بعد اس کو فولڈ کریں گے، شاپر میں لپیٹیں گے، لپیٹنے کے بعد آپ نے اس کو مکملی طور پہ شاپر میں اچھی طرح لپیٹنے کے بعد اگر بہتا پانی ہے تو اس میں پھینک دیں بھاری پتھر سے، نہیں تو پانی کنارے کہیں دفن کر کے آ جائیں، نہیں تو ایک بوتل لے لیں، کھلے منہ والی جار والی بوتل، کھلے منہ والی جار والی بوتل لینی، چاہے وہ پلاسٹک کی ہو چاہے کانچ کی ہو۔ اب آپ نے پانی کے اندر اس کو پھینک دینا ہے۔ اب یہ خیال نہیں کرنا یہ گیلا ہوگا نہیں ہوگا، یہ آپ کے نہیں کام ہے، بس آپ نے لکھ کے اپنا کام اس کے اندر پھینک دیا پانی کے اندر، بس آپ کا کام شروع ہو گیا۔ 1 گھنٹہ 2 گھنٹہ 3 گھنٹے ٹائم ہے اس طرح میں کام کرنے کا طریقہ ہے۔ اب یہاں پہ آپ کو پہلے بتا دیا گیا ہے، طلسم آپ نے مریخ کے ساتھ میں لکھنا ہے۔ مریخ کے ساتھ میں جب طلسم لکھ رہی ہوں، آپ کا پیج بائیں گھٹنے کے اوپر ہونا چاہیے، یعنی کہ جو پیپر ہے جس کے اوپر لکھ رہے ہیں بائیں گھٹنے کے اوپر ہونا چاہیے۔ آپ کے منہ میں بلیک گول والی مرچ ہونی چاہیے۔ نقوش طلسم لکھنے کے بعد اس کے اندر بلیک پیپر ڈالیں، چاہے وہ پیسی ہو چاہے گول والی ہو، اس کے بعد شاپر کے اندر لپیٹنا ہے، پھر آگ والا آگ کے قریب رکھ دینا ہے، ہوا والا ہوا میں لٹکا دینا ہے، اور اس کے بعد پانی والا ہے، پانی والا آپ نقوش پانی میں جار والی بوتل میں آپ ڈال کے کہیں گھر میں کہیں بھی رکھ دیں۔ خاکی آگے یہاں پہ خاکی دفنانے والا ہوتا ہے۔ اب یہاں پہ خاکی لوگوں کے لیے یہ طلسم ہے کہ آپ ان کے پیچھے خاکی لوگوں کا نام لکھیں گے۔ نام لکھنے کے بعد آپ کا مقصد جو بھی ہے، میں چیز ہے بندش لگانے کا عمل، میں چیز ہے بندش لگانا، اب جو بھی آپ کا مقصد ہے آپ اس کے لیے اس نقوش کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اب یہ نہیں پوچھیں گے بندش ہم کس کس نوعیت کی ہو سکتی ہے، بندش بندش ہی ہے، آپ جس کے اوپر بھی جس قسم کی بندش لگائیں، یہاں تک کہ ایک مکان فلاں بندہ فروخت کر رہا ہے، اگر آپ چاہتے ہیں فروخت نہ ہو اس کے اوپر بندش لگا دیں۔ حتیٰ کہ آپ کے ذہن میں کوئی بھی ایسی چیز ہے جس کے اوپر آپ چاہتے ہیں کہ جائز کام ہے اس کے اوپر بندش لگائی جائے تو آپ لگا سکتے ہیں۔ یہاں پہ بات کریں خاکی طلسم کے حوالے سے، تو خاکی طلسم آپ اس کے پیچھے خاکی حروف کے ساتھ جو لوگ خاکی ہیں، خاکی کیسے پتہ چلتا ہے یہ لوگ خاکی ہیں، آتشی ہیں، بادی ہیں، آبی ہیں، خاکی ہیں؟ یہ کیلنڈر ہے، چارٹ ہے، اس میں لکھا ہوتا ہے کہ یہ تمام احباب کے پہلے حروف جو ہیں یہ آتشی ہیں، یہ بادی ہیں، یہ آبی ہیں اور یہ خاکی ہیں، یہ 4 عناصر ہیں۔ جیسے مشرق مغرب شمال جنوب ہے، ویسے آتشی بادی آبی خاکی یہ 4 عناصر ہیں۔ یہاں پہ جو خاکی عناصر آتا ہے، جو خاکی لوگ ہیں ان کے نام کا پہلا حروف خاکی لائن میں آ رہا ہے، چارٹ آپ کو آخر میں دے دیا جائے گا۔ یہاں پہ جو خاکی لوگ آ رہے ہیں نام کے، آپ نے ان لوگوں کے حساب سے یہ خاکی طلسم تیار کرنا ہے۔ اب جب لکھا گیا اس کے پیچھے نام اس شخص کا، اس کی والدہ کا نام، اس کا مقصد پیچھے لکھنا ہے کہ آپ نے بندش کس لیے لگانی ہے۔ یہاں پہ جب نام لکھا گیا، اب آپ نے اس کے اندر بلیک پیپر اس کے نقوش کے اندر ڈال کر اس کو فولڈ کر کے شاپر وغیرہ میں لپیٹ کر اب آپ نے اس کو کیا کرنا ہے، دفن کر دینا ہے۔ دفن کرنے کا آسان طریقہ ہے کہ آپ گھر میں ہی کسی نقوش کو دفن کریں۔ کیسے دفن کریں؟ گھر میں پودے وغیرہ میں بھی آپ رکھ سکتے ہیں، یا پھر آپ بوتل وغیرہ میں پہلے آدھی مٹی ڈالیں، اوپر یہ طلسم رکھیں، پھر اوپر مٹی ڈال دیں، یہ بھی طریقہ کار ٹھیک ہوگا، قابل قبول ہوگا۔ اب جب آپ نے کسی کے اوپر سے بندش ختم کرنی ہو، یعنی کہ آپ کا مقصد حل ہو گیا، بندش ختم کرنی ہے، تو یہ طلسم نکال کر پاؤ دودھ پاؤ پانی، یا 1.25 کلو دودھ 1.25 کلو پانی، یا تو کرسی شریف 1 دفعہ، چاروں کول شریف ایک بار پڑھ کر، یا حافظ ہو یا حفیظ ہو یا رقیب ہو یا وکیل ہو یا سلام ہو، یہ پڑھ کر ان کے اوپر دم کر کے 1.25 گھنٹہ گھر میں رہیں۔ اس کے بعد طلسم کو کہیں اسلامی باکس ہر محلے میں ہر گلی میں لگے ہوتے ہیں وہاں ڈال دیں، اور پانی کو چھت پہ یا کہیں باہر جا کے پھینک کے آ جائیں۔ یہ آج کا جو سبق آپ کو دیا گیا ہے طلسم کے حوالے سے اور بندش کے حوالے سے تھا۔ امید ہے اللہ کے حکم سے
آپ کو یہ عمل جائز کاموں کے لیے ہی پسند آئے گا۔ ناجائز جو بھی شخص کرے گا وہ اپنی قبر کا خیال رکھتے ہوئے، اپنے مسلمان ہونے کا خیال رکھتے ہوئے، اپنے نیکوکار ہونے کا خیال رکھتے ہوئے اس عمل کو استعمال کرے۔ ہماری طرف سے اجازت